शुक्र है परवरदिगार एहसान इलाही कि शब कद्र में जो हमारा नाम लिखा गया था हम सरजमीन मदीना में पहुंच गए। अल्हम्दुलिल्लाह ये नाम भी इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ लिखते हैं। ये वो मदीना है जिसमें 260 साला मासूमीन ने जिंदगी गुजारी है। हर इमाम का असल यही मदीना है, मदीना जिसका नाम तैयबा है। हर इमाम की तमन्ना भी यही मदीना है। और आप मशहूर सुनते रहते हैं कि मदीना खाके शफा है, बरकत और रहमत की तमन्ना है। यहाँ तक कि करबला के तमाम शहीद और शाम और कूफा में रहने वाले हर वक्त यही याद करते रहे कि हमें मदीना जाना कब नसीब हो। हम इस सरजमीन पर पहला कदम रखते तो शुक्र परवरदिगार करते और जनाब उम्मे कुलसूम को याद करते, उस गुर्बत को। यकीनन दिन भर के थके हैं, लेकिन ऊंट और घोड़ों की सवारियों से और हाथों और पांव की रस्सियों में बंधे हुए जनाब उम्मे कुलसूम ने यही तो कहा था, नाना के मदीने मेरे आने को कबूल न करना। हमारे सरों पर आज जो भी है आंसू आप बहा दीजिए, इसलिए कि अभी थोड़ी देर के बाद बकी आ रही है और पूरे इंडिया, हिंदुस्तान, हर जगह आज यौम गम मनाया जा रहा है। 1925 में पूरी कब्रें गिरा दी गई थी। अभी आज खुशनसीब है कि इस वक्त आप रहेंगे और इतने करीब रहेंगे कि एक तरफ बकी की टूटी कब्रें होंगी और एक तरफ आलीशान होटल आपका होगा। लेकिन कम से कम ये देखें कि 6 मासूम, आप करबला जाएं, खुरासान जाएं, सामर्रा जाएं, कहीं भी जाएं, हर जगह अलग अलग एक इमाम है, मासूम है, या एक साथ 6 इमामों की जियारत करने आए। आप पहले उम्रा नहीं, इस्लाम की पीएचडी है जिसका नाम है जियारत। आप उसके लिए आए हैं। कभी आप सोचें, मदीना आए हैं जहां 75 दिन या 95 दिन रसूल की बेटी कहती थी सुब्बत अलैया मसाइबुल्लाह। ये वही मदीना है जिस मदीने में ज़हरा की पसलियां तोड़ दी गई। नहीं, एहसास करें, जितना सुन चुके हैं, हमें आज अभी हिसाब लेना है कि हम मदीना वालों के लिए क्या लेके आए हैं। एक इंसान किसी के यहाँ जाता है, थोड़ा गिफ्ट लेके जाता है। उतरने के बाद हर इंसान याद रखे कि हमने कितनी तैयारियां की हैं। बैग तो तैयार किया है, हमने कुछ सलावात की तस्बीह पढ़ी है, कुरान पढ़ा है, जो हम आज 6 इमामों को देंगे। यही वो मदीना है जिस मदीने में हसन के जनाजे पे तीर बरसाए गए। इसी मदीने में हुसैन मुड़ मुड़ के नाना की कब्र को देखते जा रहे थे। क्या क्या तमन्ना थी मदीना। सब करबला की असल यही मदीना है। मदीना के माने है दलदल, सुकून, इत्मीनान। आप देखें कि कितना सुकून जैसे अपना घर लगता है। कौन कौन से मसाइब याद दिलाएं हम आपको, लेकिन कम से कम उस जमीन पे आने के बाद हमें एक लफ्ज तो समझ में आना चाहिए कि हम कहाँ हैं। ये 3 सवाल हर वक्त, अभी जब हम लोग अरकान शुरू करेंगे, उम्रा है, जियारत है, सारी जियारतें, ये 3 सवाल अपने जहन में रखिएगा कि हम कहाँ हैं। एक छोटी सी मस्जिद अपने वतन में हम जाते हैं तो हम ये सोचते हैं कि हम मस्जिद में हैं। मस्जिदों की असल यही मदीना है। हर वक्त उठते, बैठते, सोते, जागते, बात करते, गुफ्तगू करते वक्त हमें यही सोचना है कि ये मदीना है। पता नहीं किस गली में हुसैन चले होंगे, किस जगह जिब्रील चले होंगे, कौन सी किताब कुरान की आयतें कहाँ नाजिल हुई होंगी। खुश नसीब है ये मदीना। इसी मदीने में सैयदा के रुखसार पे तमाचे लगाए गए, इसी मदीने में पत्थर चलाए गए, ज़हरा के मोहसिन शहीद हो गया है। कौन कौन सी बातें याद रखेंगे। 70,000 मलाइका एक वक्त में मदीने आते हैं और शाम को 70,000 आते हैं। बहुत से लोगों की दुआएं, तमन्ना भी आप लेकर आए हैं। यहाँ की गर्द और हवा शिफा और बरकत और रहमत का है। मदीने को तैयबा कहते हैं, जो आया वो पाक हो गया, सिर्फ बदन नहीं, जहन, आमाल, फिक्र। या रसूल अल्लाह, बड़ा एहसान है। या रसूलल्लाह, आपका दरवाजा अली इब्न अबी तालिब है। आप सोचो
کہ ابھی بقی کی ٹوٹی قبر دیکھیں گے. بہت سے لوگ کربلا جا چکے ہوں گے. کربلا میں امام حسین اور جناب عباس کا روضہ کتنا عالی شان ہے. تو جہاں سیدہ کی قبر گرائی گئی وہاں ام البنین کی بھی گرائی گئی. لیکن آج جناب ام البنین کی قبر پہ جانا بھی منع ہے، جنہیں اللہ نے باب الحوائج قرار دیا ہے. ایک آنکھ آنسو ہم گواہ بنائے مدینے والوں، ہمارے پاس کچھ نہیں، کچھ آنسو ہے جو غموں کے اندر لے کر ہم آئے ہیں. کوئی شرم نہیں. یہ تنہا ایک غریب مظلومہ بی بی تھی جہاں علی نے پتوں کا گھر بنایا تھا جسے بیت الحزن کہتے ہیں. ایک دن سیدہ روتی ہوئی آئی، علی نے آواز دیا کیا ہوا؟ آواز دیا جو گھر آپ نے بنایا تھا کہ اپنے بابا پہ وہاں بیٹھ کے روئیں، ظالموں نے وہ گھر بھی گرا دیا ہے. جزاک اللہ. ہماری بھوک پیاس تھکاوٹ سب ختم ہو گئی. اتنی بڑی دولت دیکھنے کے بعد سوچنا کہ ہم اور مدینہ. 6 مقدس فرشتے آپ کے ساتھ چل رہے ہیں. جب گھر سے نکلے تھے کہاں جا رہے ہو؟ کہا مدینہ جا رہے ہیں. ابھی اپنی آنکھوں کو پاک کر لیجئے. سامنے بقی کی دیواریں دکھیں گی اور آپ کا ہوٹل بھی بالکل بغل میں ہے. ایک طرف زہرا کی ٹوٹی قبریں، ایک طرف ہمارا عالی شان ہوٹل. بہت کم ہے مدینے میں یاد کرنے کے. انشاءاللہ جیسے آپ پہنچیں گے سامان وغیرہ رکھیں گے، کھانا کھائیں گے، فریش ہو جائیں گے. مغرب کے بعد کم از کم بقی اور روضہ رسول کے درمیان چل کے ایک پرسہ ضرور دینا ہے کہ مولا امام زمان آج آپ بقی میں ہوں گے اس دھوپ میں. ہم تو اپنے وطن میں کتنے جلوس ماتم احتجاج کرتے ہیں آج کے دن میں، لیکن اللہ نے قسمت میں ہمیں آج یہاں پہنچایا ہے. عید کا مہینہ ہے. ابھی آپ یہاں پہنچے، اپنے گھر والوں کو فون کر رہے ہوں گے، میسج کر رہے ہوں گے کہ ہم پہنچ گئے. لیکن جب جناب لیلا یہاں پہنچی ہیں، عید کا دن آیا ہے، ایک جوان کو دیکھا دوسرے جوان سے گلے مل رہے تھے. کبھی نہ رونے والی لیلا علی اکبر کو یاد کر کے کہتی ہیں میرے لال. جزاک اللہ. آپ کی عبادت ہو گئی. کسی طرح آپ اطمینان کے ساتھ آ جاتے. نہیں معلوم ہے پہلی زیارت سب سے پہلی قبول ہوتی ہے. بقی دیکھنا تو پرسہ دینا، شکر ادا کرنا اور اپنی دعا ضرور مانگ لینا. دیکھیں یہاں سے حرم شروع ہوا، حد حرم میں آپ داخل ہو گئے. ہاں مدینہ آ گئے. اہل بیت کے چاہنے والوں، سب سے زیادہ حسین غریب نے مدینے کو یاد کیا. اور اب بھی اگر احساس نہیں کیا ہے تو اپنے دل کی آواز میں جناب سکینہ قید خانے میں کہتی تھی اماں یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں؟ کہا اپنے اپنے گھر میں، ہمیں گھر جانا کب نصیب ہو. مدینے کو سب نے یاد کیا. مدینے کی کیفیتیں ہیں، مدینے کے اعمال ہیں. انشاءاللہ روزانہ پروگرام ہوں گے، لیکن ٹائم ہمارے پاس کم ہے. پہلے بیسک سے لے کر ہمیں انتہا تک جانا ہے. کچھ ہو یا نہ ہو، کم از کم اپنے اندر ہمیں معرفت، فلسفہ زیارت، کردار زیارت، آداب زیارت، لزوم زیارت، احکام زیارت، تمنائے زیارت اور برکات و رحمات زیارت کی طرف ہمیں توجہ دینا ہے. اب آپ زہرا کے مہمان ہیں، یہ سمجھ لیجئے. کچھ بھی کمی ہو، کچھ بھی بیچی ہو، ہم راضی ہیں. زہرا آپ کے اختیار میں سب ہے. آپ کے دروازے پہ فرشتے روٹی لے جاتے تھے، لیکن اسی گھر میں، اسی مدینے میں حسنین 3 دن بھوکے رہے.
हमें कोई शिकवा नहीं। सबसे बड़ा शुक्र है कि हम जैसे गुनाहगार को आपने मदीना दिखा दिया। और ये याद रखिएगा, चाहे माने न माने, जियारत पैसे का कमाल नहीं है, ताकत का कमाल नहीं है, ये आपको ज़हरा ने बुलाया है। शब-ए क़द्र इमाम ज़मान ने आपका नाम लिखा है। जज़ाकल्लाह, खुदा इन आवाजों पर रहमत नाज़िल फरमाए। या रसूल अल्लाह, आप मक्के से निकाल दिए गए थे तो यहां मदीना पहुंचे थे। पहली रबीउल अव्वल को चले हैं तो यहां आप 12 रबीउल अव्वल को पहुंचे हैं। कितने दिन पैदल सफर किया है। आप तो कम से कम फ्लाइट से, बसों से आए हैं, खाते पीते आए हैं। इमाम हसन यहां से 25 हज काबे मक्का में जाते थे, पैदल सवारी होते हुए भी। किन किन चीजों की हम फरियाद करें। पूरी जिंदगी जो मदीना हमने सुना है, करबला की असल भी यही मदीना है। ईद के दिन है ना, सारी बीवियां तैयार हुई कि जनाब उम्मुल बनीन कभी अब्बास पे नहीं रोई हैं। चलो आज ईद के दिन है, बेटा याद आ रहा होगा माँ को, चलो पुरसा दे दें। जब सारी बीवियां गई हैं जनाब उम्मुल बनीन के पास, देखा जनाब उम्मुल बनीन अलम को साथ लिए हुए हैं। आवाज देते हैं, अब्बास अब्बास, अगर तेरा हाथ न कलम होता तो ज़ैनब के सर से चादर न छीनती, सकीना तमाचे न खाती। ए मेरे लाल अब्बास, तुम्हारी शहादत के बाद हुसैन का घर उजड़ गया। करीब आ गया। खुदा आपकी तमाम तमन्नाएं आरज़ू को पूरा करे। बाबुल हवाइज, हर तरीके की हाजतें, उम्मीदें। हम अपने वतन में भी रोज़ा जनाब अब्बास देखते हैं, जो एक निस्बत के एतबार से यहाँ जितनी चीजें हैं वो असल हैं। इसीलिए रसूल खुदा ने कहा, मुझे मक्के से ज्यादा मदीना पसंद है, इसलिए कि मक्का निस्बत का नाम है और यहाँ असल ज़हरा। आप यहाँ आएंगे ना, 4-5 दिन रहेंगे, आप तलाश करने की कोशिश करिएगा कि ज़हरा की कब्र कहाँ है। और जब जाने लगिएगा ना तो मुड़ मुड़ के कहिएगा, मौला इमाम ज़मान, हम आए थे बड़ी उम्मीदें लेकर। कम से कम मर्द हजरात तो कम से कम बकी में जाएंगे। औरतों को बकी में दीवारों तक नहीं जाने दिया जा रहा है। 6 मासूम की खबरों से महरूम। मौला अल अजल या मौला या साहिब ज़मान, बड़ी तमन्ना लेकर आए, आरज़ुएं लेकर आए। लिहाजा हुक्म है कि कम से कम 18 सलवात पढ़ें और उसे हदिया करें बकी वालों को रोज़े रसूल पर। और ये इल्तिजा करिए कि बीबी मैं कुछ नहीं लेके आया हूं, लेकिन इतना सुन लीजिएगा, हे बीबी, आपके लाल हुसैन के अज़ादार हैं, हम मातमदार हैं। कुछ कबूल कीजिए या न कीजिएगा, मेरे आंसुओं को जरूर कबूल कीजिएगा बीबी। हम अपने घर मजलिस करते हैं तो आप रुमाल लेकर आ जाती हैं, हम तो अब आपके घर आ गए हैं पुरसा देने के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फातिमा व अबीहा व बालहा व बनीहा व सिर्रन मुस्तौदिअ फीहा बिअदद मा हात बिइल्म। मैं अपने 26 साल और 113 ज़ियारतों का फलसफा नहीं बयान करूंगा, इसलिए कि बहुत से लोग अभी पहली मर्तबा आए हैं। तो मैं बेसिक से शुरू करूंगा कि कैफियत ज़ियारत क्या है, फलसफा ज़ियारत क्या है, असरार ज़ियारत क्या है, रमूज़ ज़ियारत क्या है। मदीना ज़हरा का वतन है। कहीं हम अपने सामान, दीगर तमाम चीजों में इस सरजमीन को भूल न जाएं। इसमें 260 साल मासूमीन की लाइफ और जिंदगी इसी मदीने से वाबस्ता है। एक साथ इतने मासूम कहीं नहीं हैं जितने मदीने में। अल्लाह अकबर।
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل سامنے آپ دیکھیں کن کن چیزوں کو یاد کریں گے آپ. ایک طرف بقی کو بھی گرا دیا گیا, دوسرا جناب حمزہ کی قبر یہ ہے, احد, میدان احد ہے. انشاءاللہ لائیں گے زیارت کے لیے جناب حمزہ, جن کے اوپر رسول خدا نے کہا تھا کہ جو میری زیارت کرے اور ہم میرے چچا حمزہ کی زیارت نہ کرے اس نے مجھ پر جفا اور ظلم کیا. اور لوگوں سے کہتے تھے رسول کہ کیا میرے چچا کا مجھے پرسہ نہیں دو گے, میرے چچا پہ نہیں رو گے. اس چچا کو جسے ہندا ملونہ نے کان کاٹے, ناک کاٹے, جگر چبانے کی کوشش کی, ہفتے میں 2 دن زہرا پیدل جناب حمزہ کی قبر پہ آتی تھی. یہیں سے تسبیح شروع ہوئی. پہلی جنگ کے بعد, جنگ بدر کے بعد یہ دوسری جنگ, جنگ احد ہے. احد کا میدان ہے. انشاءاللہ ہم لوگ آئیں گے. سامنے روضہ رسول کی مینار دکھ رہی ہے. آنکھوں کو منور کر لیے, جنت بنا لیجئے. 18 صلوات پڑھ کے ہدیہ کو اپنے پاس رکھیے گا. بی بی ہم کچھ نہیں لائے, کم از کم آپ نے کہا تھا نا کہ میرے حسین کی 18 مجلسیں کرو, یہ کھلاؤ, 18 صلوات پڑھو. اس وصیت کو یاد کرتے ہوئے ہم مدینے میں آپ کو 18 صلوات کا ہدیہ پیش کر رہے ہیں. سمیل کے اللہم صل علی محمد وآل محمد. صلوات اصل میں اللہم صل علی محمد وآل محمد ہے جو نماز میں پڑھتے ہیں. اس لیے کہ محمد کے بعد واو ہے اور واو زہرا ہے دونوں کے درمیان میں. جس طرح میدان مباہلہ میں جناب زہرا بیچ میں تھی, آگے رسول پیچھے علی, اسی طرح اللہم صل علی محمد وآل محمد ہے. لوگ درمیان میں چھوڑ دیتے ہیں زہرا کو. محمد وآل محمد 18 صلوات آپ لوگ پڑھیے, اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ نہ رہ جائے کہ ہم زہرا کو کچھ دے نہ پائے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. جو صلوات زور سے پڑھتے ہیں ان سے بیماری دور ہوتی ہے, نفاق دور ہوتے ہیں, رزق ملتا ہے, شیطانی حرکتیں دور ہوتی ہیں, رحمان قریب ہوتا ہے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. صلوات پڑھتے رہیے. انشاءاللہ ٹائم بتایا جائے گا کہ اس وقت ہم لوگ جائیں گے, کیسے جائیں گے, وہ آداب, وہ دعا, وہ طریقہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. اللہم صلی علی, سواد ہے یہاں کم از کم ہم لوگ صحیح کر لیں. صلی نہیں, رسول کو قتل نہ کرے اللہ, پہلے رحمت. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل. ہر مومن کی ایک تمنا ضرور رہتی ہے کہ سرزمین مدینہ نصیب ہو. دیکھیے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب تو آواز صلوات زور سے ہونا چاہیے نا. صلی علی محمد. جزاک اللہ, آپ کی ساری ارمان تمنا پوری ہو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل. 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 اللہم صلی علی. تھک جائیے گا تو اور زور سے پڑھ دیجیے گا.
محمد وآل محمد وعجل فرج یا زہرا یا زہرا. جہاں مدینہ خوشیوں کا شہر ہے نا، وہاں غموں کا پہاڑ بھی یہی مدینہ ہے. 40 سال اسی مدینے میں سید سجاد روتے رہے. اور تنہا آپ بیٹھیں گے نا کہیں اکیلے میں، غور سے سنیے گا تو زہرا کا نوحہ بھی آپ کے کانوں تک آئے گا. اے بابا مجھ پر وہ مصائب پڑے کہ اگر دنوں پہ پڑھتے تو سیاہ ہو جاتے، پہاڑوں پہ پڑھتے تو ریزہ ریزہ ہو جاتے. زہرا ابھی دکھائی دے گا روزہ تو اپنی طرف سے اپنے والدین جن کے حقوق ہیں، جن کے احسانات ہیں، جن کا کوئی یاد کرنے والا نہیں ہے، جنہوں نے دعاؤں کی فرمائش کی ہے، ان سب کی طرف سے سلام کریے گا. یا رسول اللہ بڑی امید کے ساتھ سلام کرتے ہیں کہ آپ میرے سلام کا جواب دیں گے انشاءاللہ. اور اگر آپ جواب دیں گے اہل بیت مجھے سلام کا، تو پھر دنیا اور آخرت میں کوئی تکلیف، کوئی زحمتیں نہیں ہوں. آپ کے لیفٹ سائڈ میں ایک بلڈنگ آ رہی ہے کالے پتھر کی، انشاءاللہ اطراف کی زیارت میں بتائیں گے. ایک کالے پتھروں کی ایک بلڈنگ دکھائی دے رہی ہے. وہ جگہ ہے جہاں جناب عباس، جناب قاسم، جناب علی اکبر کو جنگ سکھاتے تھے، تلوار چلانا سکھاتے تھے. اور یہ بڑا مقدس ہے جہاں دور سے علی دیکھ رہے تھے کہ میرا لال کس طریقے سے. آپ کے دائنی طرف جناب بلال، مسجد بلال. اور ابھی بائیں طرف آپ دیں گے، لیفٹ سائڈ دیکھیں گے تو روضہ رسول، اور اس کے بعد ٹوٹی قبریں، مسمار قبریں، ویران قبریں. یہ دیکھیے دائنی طرف مسجد نبی. دیکھیے آپ کے بائیں طرف بقی کی دیوار، روضہ رسول سامنے دکھے گا. ابھی مڑ کے ہم لوگ آئیں گے ادھر. یہ توڑ سب دیا گیا. یہیں زہرا اتنی دور آتی تھی اپنے بابا پر رونے کے لیے، جسے بیت الحزن، پوری جگہ یہ سب توڑ دی گئی. اتنی مشہور ترین چیزیں تھیں. اب آپ کے داہنی طرف آئے گا تو تھوڑا ادب کے ساتھ کھڑے ہو کے، جھک کے، اس لیے کہ یہ مسجد نہیں ہے، گھر ہے اہل بیت کا، جہاں 6 مہینہ رسول ہر نماز کے بعد جھک کے سلام کرتے تھے زہرا کے دروازے پہ. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ ومختلف الملائکہ معدن العلم واہل بیت الوحی. بالکل بقی سے قریب ہو کے گزر رہے ہیں آپ. ہو سکتا ہے خواتین اس کے بعد نہ دیکھ پائیں، اوپر جانے نہیں دیتے، جالیوں تک نہیں جانے دیتے. پہلی زیارت بہت مجرب ہوتی، بہت قبول ہوتی ہے. مجھے معلوم ہے کہ آپ تھکے ہیں، لیکن زہرا کے اوپر احسان نہیں کرنے آئے. ابھی دیکھیے ایک محترمہ کے بھائی تھوڑی دیر ادھر مس ہو گئے تھے، بہن کتنا تڑپ رہی. یہ سوچو ایک بہن اپنے بھائی حسین پہ کتنا. آپ کے دائیں طرف بقی. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ. کیا
کیا کیا یاد کریں گے بیوی کا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. جزاک اللہ، آپ کی عبادت قبول ہو گئی، زیارت قبول ہو گئی. خوش نصیب ہیں، اس سے قریب کوئی ہوٹل نہیں ہے. سب سے قریب